بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى، وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. يسألونك عن الساعة أيان مرساها، فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها، إنما أنت منذر من يخشاها، كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. تو جس نے شرارت کی ہوگی اور بہتر سمجھا ہوگا دنیاوی زندگانی کو، تو دوزخی ہے اس کا ٹھکانہ، اور جو کوئی ڈرا ہو اپنے رب کے سامنے کھڑے ہونے سے اور روکا اپنے نفس کو خواہشات سے، تو جنت اس کا ٹھکانہ ہے. یہ آپ سے پوچھتے ہیں کہ وہ گھڑی کب قائم ہوگی، تو آپ کو اس کے ذریعے سے کیا کام، یعنی تجھ کو کیا کام اس کے ذکر سے. بے شک آپ کے ربے کی طرف اس کی پہنچ ہے، اور آپ تو ڈر سنانے کے واسطے ہیں اس کو. جو ڈرتا ہو ایسا لگے گا جیسے جب اس کو دیکھیں گے کہ نہیں ٹھہرے دنیا میں مگر ایک شام یا ایک صبح. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا، یعنی دنیا کو جس نے آخرت پر ترجیح دی، دنیا کو آخرت سے بہتر سمجھ کر اختیار کیا اور اسے بھلا دیا، جو اس بات کا خیال کر کے ڈرا کہ مجھے ایک روز اللہ کے سامنے آنا ہے، ان دونوں میں یقیناً فرق ہوگا. جس نے دنیا کو ترجیح دی تو بہرحال جہنم اس کا ٹھکانہ ہے، اور جو خیال کرے کہ مجھے اللہ کے سامنے کھڑا ہونا ہے، حساب دینا ہے، اور اسے ڈر سے اپنے نفس کو خواہشات پر چلنے سے روکا بلکہ اس کو اپنے قابو میں رکھ کر احکام الہی کے تابع بنایا، تو اس کا ٹھکانہ جنت کے سوا کہیں نہیں ہو سکتا. تو یہ لوگ کہتے ہیں آخر وہ گھڑی کب آئے گی اور قیامت کب قائم ہوگی، یعنی اس کا وقت ٹھیک متعین کر کے بتلانا آپ کا کام نہیں ہے. کتنے سوال جواب کرو، آخرکار اس کا علم خدا ہی پر حوالے کرنا ہے. حضرت شاہ صاحب لکھتے ہیں پوچھتے پوچھتے اس وقت تک پہنچنا ہے، پیچھے سب پھر بے خبر ہی ہیں. آپ کا کام قیامت خبر سنا کر لوگوں کو ڈرانا ہے. اب جس کے دل میں اپنے انجام کی طرف سے کچھ خوف ہوگا یا آخرت کی استعداد ہوگی، وہ سن کر ڈرے گا اور ڈر کر تیاری کرے گا. گویا آپ کا ڈرانا نتیجے کے اعتبار سے صرف انہی لوگوں کے حق میں ہوا جو اس سے فائدہ اٹھانے کی اہلیت رکھتے ہیں، ورنہ نااہل لوگ تو انجام سے غافل ہو کر ان فضول بحثوں میں پڑے ہوئے ہیں کہ قیامت کس تاریخ کو آئے گی، کس دن ہوگی، کون سے سال میں آئے گی. پھر جب آئے گی تو اب شور مچا رہے ہیں کہ قیامت کے آنے میں دیر کیوں، جلد کیوں نہیں آتی، مگر اس وقت معلوم ہوگا کہ بہت جلد آئی ہے اور بیچ میں کچھ دیر نہیں لگی. یہ سورہ نازعات کی آیت نمبر 37 تا 46 آیات تلاوت کی گئی، اور اسی پر یہ سورت مکمل ہو رہی ہے. اس سورت میں تقریباً قیامت اور بعض بعد الموت کا تذکرہ ہے، اور قرآن مجید میں بھی اکثر مقامات پر مختلف پیرائے میں اسی مضمون کو سمجھایا گیا. وجہ اس کی یہ کہ لوگ اس کا انکار کر کے مذاق اڑاتے تھے، اور جب آخرت کا انکار ہی نہیں، اقرار ہی نہیں اور اس کا انکار کرتے ہیں تو کون اس کی تیاری کرے گا. جیسے کسی اسٹوڈنٹ کو معلوم ہو جاوے کہ ایگزام وغیرہ کچھ نہیں ہے، بس پڑھتے رہو اور پاس ہو جاؤ گے، تو کاہے کو تیاری کرے گا اور کاہے کو پڑھے گا. بلکہ دنیا میں اللہ نے ہمیں پیدا ہی اس لیے کیا ہے، جس کو ارشاد فرما ہوا الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، اللہ نے تم کو اور یہ دنیا میں زندگی اور موت کے نظام کو بنایا ہی اس لیے ہے تاکہ آزمائے کہ تم عمل کے اعتبار سے کون اچھا ہے. چنانچہ ارشاد فرمایا کہ جب وہ ہنگامہ خیز گھڑی آئے گی تو انسان
اس دن کو دیکھ کر جو کچھ اس نے کمایا سب اس کو یاد آ جائے گا، اور جہنم کو اپنے آنکھوں سے علانیہ طور پر دیکھیں گے، بیچ میں کوئی آڑ اور حائل وغیرہ بھی نہیں ہوگا۔ پھر جس نے شرارت کی، تقا کا مطلب یہ ہے کہ من مانی زندگی گزاری، شریعت کے احکام کو، عقیدہ توحید و آخرت کو بالائے طاق رکھا، اور اس کی دلیل کیا ہے کہ دنیا کو آخرت پر ترجیح دی، تو جہنم ایسے لوگوں کا ٹھکانہ ہے۔ قرآن نے دلیل بھی بیان کی، کوئی آدمی زبان سے دعوے تو بہت کرتا ہے کہ مجھے اللہ کا خوف ہے، حساب کتاب کا کھٹکا لگا ہے، اور اس کے بعد اس کے اعمال کو دیکھو تو نہ کبھی نماز کے توفیق، نہ کبھی اللہ کا ڈر، بلکہ منمانی زندگی گزار رہا ہے۔ جو اس کو ارشاد فرمائے اس نے دنیا کو آخرت پر ترجیح دی۔ چنانچہ جو لوگ آخرت کو دنیا پر ترجیح دیتے ہیں تو اپنی دنیا کا بگاڑ پسند کرتے ہیں، لیکن آخرت کے سنوارنے کی ہم وقت فکر لگی رہتی ہے، اور جو آخرت کو چھوڑ کر دنیا کو ترجیح دیتے ہیں ان کی زندگیوں سے علانیہ نظر آئے گا کہ یہ دین کے نقصان کو نقصان نہیں سمجھتے اور دنیا کے نقصان کو نقصان سمجھتے ہیں۔ اور انسانی فطرت میں یہ بات داخل ہی ہے کہ اللہ بل تحبون العاجل وتذرون الاخرہ، تم تو جلدی آنے والی یعنی دنیا کو پسند کرتے ہو اور آخرت کو چھوڑ دیتے ہو۔ ایک عارف سے کسی نے پوچھا صاحب نسبت سے کہ کیا بات ہے کہ لوگ مرنے سے ڈرتے ہیں اور دنیا کو پسند کرتے ہیں، تو فرمایا صاف سی بات ہے کہ کون سا آدمی ایسا ہے جو آبادی میں سے ویرانے میں جانے کو پسند کرے گا؟ ہر ایک آبادی میں رہنا پسند کرتا ہے، ویرانے میں کون پسند کرے گا؟ اور تم لوگوں نے دنیا کو آباد کیا ہے اور آخرت کو ویران کیا ہے، اس لیے یہاں کی آبادی سے وہاں کے ویرانے میں جانے کو ڈرتے ہو۔ اگلی آیت میں ارشاد فرمایا اس کے برخلاف اللہ کے بعض بندے وہ بھی ہیں کہ جو اپنے رب کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرتے ہیں، ان کو حساب کتاب کا کھٹکا دھڑکا لگا ہوا ہے، تو پھر اس کی دلیل کیا ہے کہ وہ اپنے نفس کو منمانی کرنے سے روکتے ہیں، نفس کے غلام بنتے نہیں، بلکہ اس کو لگام لگا کر اللہ کے احکام و اطاعت و فرما برداری کے سامنے جھکا دیتے ہیں، تو ان لوگوں کا ٹھکانہ جنت ہے۔ چنانچہ وہ حدیث ترمذی کی کتنی مشہور ہے، لا تزول قدم ابن آدم یوم القیامہ حتی یسأل عن خمس، ابن آدم کے قدم حساب کتاب کی جگہ سے اس وقت تک ہٹ نہیں سکیں گے جب تک کہ پانچ چیزوں کے بارے میں سوال نہ کیا جائے۔ ہم میں سے ہر ایک سے سوال ہونے والا ہے، آج دنیا میں اگر کوئی پکڑ کر پوچھے تو ہمارے پاس کیا جواب ہے، ہم غور کریں، جبکہ اب اس کی تیاری کا موقع ہے، وہاں تو تیاری کا موقع بھی نہیں ہوگا۔ پہلا سوال یہ ہوگا ان عمری فیما افنا، اللہ نے جو عمر دی تھی وہ کس کام میں تم نے فنا کی، کہاں لگائی؟ پھر اس کے بعد ان شباب ہی فیما ابلا، جوانی جیسی عظیم نعمت اللہ نے دی تھی اس کو کہاں خرچ کیا؟ تیسرا سوال ہوگا انمال ہی من این اکتسب، جو تم نے مال کمایا وہ کیسے کمایا، کہاں سے کمایا؟ پھر چوتھا سوال ہوگا وفیما انفق، مال خرچ کہاں کیا؟ مطلب کمانے کا بھی سوال ہوگا اور خرچ کا بھی۔ معلوم ہوگا کہ کمانے میں بھی اپنی مرضی کے ہم مالک نہیں ہیں اور خرچ میں بھی منمانی نہیں کر سکتے۔ اور پانچواں سوال ہوگا وما عامل فیما علم، کہ جتنا تم کو علم تھا اس میں تم نے کس حد تک عمل کیا؟ آج معلومات تو بہت ہیں، واٹس اپ اور فیس بک پر بھی لوگ ایسے حکمت کی اور ہدایت کی باتیں ڈالتے ہیں کہ نماز پڑھیے، قبل اس کے کہ آپ کی نماز پڑھی جائے اس کو پوچھو کہ اس نے نماز کو پڑھی یا نماز کے لیے آیا تھا، آخر موت ہے لیکن تم نے موت کی کیا تیاری کی؟ تو باتوں سے کچھ نہیں ہوتا، اللہ تعالیٰ عمل کو دیکھیں گے۔ تو جو لوگ اللہ کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈر کر تیاری کرتے رہے، جنت ان کا ٹھکانہ ہے۔ پھر آخر کیا تو ارشاد فرمایا کہ لوگ آپ سے پوچھتے ہیں کہ وہ قیامت کب آئے گی، کب واقع ہوگی جس کے بعد یہ سارے مسائل ہوں گے، تو فرمایا فی ما انت من ذکرہا، آپ کو کیا کام اس کے ذکر سے، مطلب یہ کہ آپ کو بھی یقین علم اس کا نہیں ہے۔ ہاں نشانیاں تو آپ نے بتلا دی اللہ کے بتلانے سے، لیکن اس کا تاریخ، گھڑی، دن اس سوائے اللہ کے کوئی نہیں جانتا۔ چنانچہ حدیث جبرائیل میں ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جبرائیل امین ایک آدمی کی شکل میں آ کر سوال کر رہے تھے تاکہ صحابہ اس کو سن کر دین سیکھ سکیں۔ اس میں ایک سوال یہ بھی تھا متى الساعة، قیامت کب آئے گی؟ اس کے جواب میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مل مسئول عنہ بعالم من السائل، اس سلسلے میں جس سے پوچھا جا رہا ہے وہ پوچھنے والے سے زیادہ نہیں جانتا، نہیں کہ تم کو علم ہے اس کا نہ مجھ کو، بلکہ اس کا صحیح علم اللہ تعالیٰ کے پاس ہی ہے۔ اور یاد رکھو ہر صورت میں تم تمام کی انتہا اللہ ہی کے پاس ہے، وہیں پہنچنا ہے۔
اور آپ تو ان لوگوں کو ڈرانا چاہتے ہیں اور ڈراتے ہیں جو واقعی ڈرتا ہو، لیکن جس کا دل پتھر کی طرح سخت ہو گیا ہے وہ اس سے کیسے ڈر سکتا ہے؟ جس دن کو وہ اس کو دیکھیں گے تو ایسا معلوم ہوگا کہ شاید دن کے ایک آدھ گھڑی ہم ٹھہرے ہیں، ابھی تو مذاق اڑا رہے ہیں، دل لگی کر رہے ہیں کب آئے گی، کون سے سن میں ہے، کیا ڈیٹ ہے وغیرہ، لیکن جب آئے گی تو ایسا معلوم ہوگا دنیا کی زندگی کہ شاید ایک آدھ دن بھی ہم دنیا میں نہیں ٹھہرے. ان تلاوت کرد آیتوں میں ایک اہم آیت یہی ہے کہ جو اللہ کے سامنے کھڑا ہونے سے ڈرتا رہے اور نفسانی خواہشات سے اپنے آپ کو روکے، جنت اس کا ٹھکانہ ہے. چنانچہ حضرت بایزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ جسے کسی نے پوچھا کہ اے اللہ جنت کے حصول کرنے کا کیا طریقہ، یا ایک آدمی نے ان سے پوچھا کہ جنت میں جانے کی کیا شکل ہو سکتی ہے، برجستہ فرمایا کہ ایک قدم اپنے نفس کے اوپر رکھو، دوسرا قدم تمہارا جنت کے اندر جائے گا. ایک عارف کا مقولہ کتابوں میں پڑھنے کو ملا کہ اے اللہ آپ تک پہنچنے کی کیا سبیل ہو سکتی ہے، اور مادع نفس و تعال اپنے نفس کی منمانی کرنے کو چھوڑ دو اور ہمارے پاس آ جاؤ. تو اسی لیے فرمایا کہ انسان کا سب سے بڑا دشمن اس کا اپنا نفس ہے. باہر کا دشمن حملہ کرتا ہے، نظر آتا ہے، لیکن اندر کا دشمن کب حملہ کرے گا پتہ نہیں. اس کو کسی نے کہا ہے بھروسہ نہیں کچھ اس نفس امارہ کا اے زاہد، بھروسہ نہیں کچھ اس نفس امارہ کا اے زاہد، یہ فرشتہ بھی ہو جاوے تو اس سے بدگمان رہنا. یعنی کوئی اپنے آپ کو کتنا بھی نیک سمجھے اس کے دھوکے میں نہیں آنا چاہیے، پتہ نہیں کب یہ چاروں خانے چت کر دے گا. اللہ نفس اور شیطان کے وسوسوں سے ہم تمام کی حفاظت فرماوے اور آخرت کی تیاری اور اس کو نصب العین بنانے کی توفیق عطا فرمائے. سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشهد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک.